یہ کہانی ایک سبق ہے ان نوجوانوں کے لیے جو جوانی کے نشے میں اپنے لڑکھڑاتے ہوئے قدموں سے مان مریادا اور انسانیت کو روندتے ہوئے چلے جاتے ہیں اور آخر کار خود بھی ایسی ٹھوکر کھاتے ہیں کہ اوندھے منہ گر جاتے ہیں اور کبھی اٹھ نہیں پاتا۔ اور ڈاکٹر بشیر بدر جیسے شاعر ان سے یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ شہرت کی بلندی بھی پل بھر کا تماشا ہے، جس شاخ پہ بیٹھے ہو وہ ٹوٹ بھی سکتی ہے۔ یا کوئی شاعر یہ کہتا ہے کہ مناؤ جشن خوشی کا اس احتیاط کے ساتھ، کسی چراغ کی لو سے کسی کا گھر نہ جلے۔ ٹھیک ہے بچوں، آج تمہارے آپ کی کلاس لیب میں ہی لے لی کمپیوٹر کی، اور بات چل رہی تھی علامہ اقبال کی۔ بس میں آخری بات آپ سے کروں گا کہ علامہ اقبال کا ایک مشہور زمانہ جو شعر ہے کہ خود ہی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے۔ انشاءاللہ میں اس شعر پر کم گفتگو کروں گا کیونکہ آج مجھے کہیں جانا ہے، لہٰذا میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں بچوں، اور کل آپ آئیے گا تو صحیح معاملوں میں گفتگو علامہ اقبال پر ہوگی۔ ٹھیک ہے بچوں، کمبختوں کو بالکل تمیز نہیں، تہذیب نہیں، ٹیچر کا ادب کیا ہوتا ہے، پروفیسر کون ہوتے ہیں؟ چلیے ان کی ایسی کی تیسی۔ ارے چھوڑو چھوڑو، رہنے دو تم لوگ چھوڑو۔ اور سر کون تھے وہ؟ ارے تھے رئیس باپ کی بگڑی ہوئی اولاد، یہ منتری کے بیٹے ہیں اور اس کے دوست یار دوست ہی ایسی کرتے ہیں۔ کوئی بات نہیں، چھوڑو بیٹا، کوئی بات نہیں، چلے چلے میں چلا جاتا ہوں۔ نہیں نہیں ٹھیک ہے، اوکے میں ہو جائے گا سب ٹھیک ہے۔ کچھ مزہ آیا ہے پروفیسر کو ستانے میں، بھائی صاحب موٹا ستانے میں مزہ آ گیا موٹے کو۔ ابے دیکھ گڈا کیسے بریک ڈانس کر تو آ رہی ہے۔ ہاں یار چلو پریشان کرتے ہیں اسے، چلو ابے چشمہ اتاروں گا میں تو، اس کا چشمہ اتار، اس کا چشمہ، آنے دو آنے دو آنے چپ چاپ رب کو آنے دو، باس کو آنے دو، آجا آجا جا بیٹھے جائے۔ اوے اوے دیکھ رہے ہو، تم بہت بری موت مارے جاؤ گے اگر بوڑھے آدمی کو ستاؤ گے تو۔ اچھی بات نہیں بوڑھے کو ستانا، بہت بری بات ہے۔ کیا یار کیسی بورنگ جگہ ہے یہ، کہاں جاؤ گے؟ ابے یار مجھے پتا ہے کہاں جانا، ایک پرانی حویلی ہے وہاں چلتے ہیں، بیئر پینے بڑا مزہ آئے گا۔ چلو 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 بہت زیادہ تھک چکے ہیں تو سنی تو نے سنی بات تھوڑی نہ تھی۔ پہنچ بھی جائیں گے نا آج کے دن میں ہم، میں تھک گئے یار پورا دن، پورا دن ہو گیا، شام ہو گئی یار، شام ہو گئی یار، کہیں آرام کرنے چلتے ہیں اب، چلو گھر چلتے ہیں یار۔ او میرا بھائی کیا لوکیشن ہے، ایک سیلفی تو بنتی ہے۔ ارے نہیں یار مائیکل دینے دے، کیا فائدہ، ارے یار ارے یار ایک سیلفی بس۔ ارے نہیں یار پوچھنا، تھک چکا ہوں میں اب بھائی، میں تو لوں گا، تم جاؤ یا مت جاؤ، میں تو جا رہا ہوں۔ ارے نہیں یار انند مائیکل بھائی جانا، جانے دے، ارے میں تو جا رہا ہوں، تم چلے یار، کیا جا تو جا لے کر آ، میں مائیکل جلدی آنا، ارے آ رہا ہوں یار ابھی، بہت اچھی آ رہی ہے لوکیشن۔
अंदर जाके देखता हूँ। सब मारे जाएंगे, सब मारे जाएंगे, सब मारे जाएंगे। अभी माइकल ले आया यार, क्या हो गया अभी तक? ऐसे सेल्फी पूरे नहीं, कहाँ है? पता ना कहाँ नहीं है यार, बड़े अजीब है यार, पता नहीं, टाइम भी बहुत हो चुका है, क्यों नहीं आया अभी तक? मुझे तो बहुत डर लग गया, यार देखे चल कर यार, बहुत डर, बहुत जगह। चलो यार, चलना चलो। चल माइकल, कहाँ नहीं गया ये? कहाँ नहीं? माइकल, कहाँ नहीं गया ये? मुझे इसलिए इसके साथ आना अच्छा नहीं लगता। ये तो ऐसा मत बोल तू, घबरा मत, सब ठीक हो जाएगा। माइकल, बहुत अंधेरा हो रहा है यार, यहाँ पर मैं नहीं जा रहा यार। माइकल, सिद्धू, कौन? तू यार, अब कहाँ था तू? समीर और सिद्धू तुझे ढूंढना है। कौन सिद्धू? हाँ, आया माइकल, समीर, माइकल, समीर, माइकल, समीर, माइकल, समीर, कम गई है सनी।
माइकल। अबे यार कहाँ था तू यार? मैं तो यहीं था, सेल्फी ले रहा था। मगर तू इतना घबरा क्यों रहा है? अबे घबराऊँ ना, इतनी देर से तुझे ढूंढना है। समीर और सनी भी पता ना कहाँ गए हो। अरे यार वो तो यहाँ सेल्फी ले रहे हैं। अच्छा, और मैं इतनी देर से उन्हें भी ढूंढ रहा हूँ, तेरे चक्कर में तुझे भी ढूंढते ढूंढते बेचारे। अरे यार चल आज सेल्फी लेते हैं। एक मेरे में भी। अरे नहीं यही बहुत है बस। अरे मेरे में माइकल सम्मारे जाओगे तुम, अब आएगा मजा। जो आज तुम्हारा है कल रूठ भी सकता है। तुम दिल पे ना इतराओ, दिल टूट भी सकता है। भाई चलती है गाड़ी उड़ती है धूल, जो ना खाए संभल के चिकन फ्राई करता है। बोलो सलमान भाई अपने शायर भी तो है। अरे गुरु कर दी हंस लिया करो। जाओ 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 ये भी मरेंगे। वो रही हवेली